السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، رب زدني علما، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم ناظرین کرام، میں نے سورۃ تحریم سورہ نمبر 66 کی آیت نمبر 6 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. آج کے بھی درس کا موضوع ہے، بچے کیوں بگڑتے ہیں؟ پچھلی نشست میں بھی ہم نے سنا تھا بچے کیوں بگڑتے ہیں، آج کی نشست میں بھی یہی ہے، آج کے درس میں بھی ہے، بچے کیوں بگڑتے ہیں؟ بچے اللہ تعالیٰ کی امانت ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہترین نعمت ہے. اپنی اولاد کے سلسلے میں لوگ فکر مند ہیں. کچھ لوگوں کا کیا ہے کہ اولاد کے لیے بناتے ہیں، اولاد کو نہیں بناتے ہیں. یہ جملے پر غور کیجیے گا، اہم چیز یہ ہے کہ اولاد کو بنائیے، اولاد کے لیے بعد میں بنا لیجیے گا. پہلے اولاد کو بنائیے، اس کے بعد اولاد اپنے لیے بھی بنا لے گی اور آپ کے لیے بھی بنا لے گی. آج کل ہوتا ہے کیا، اکثر لوگ اولاد کے لیے بنا رہے ہیں، بلڈنگ ہے، دکان ہے، مکان ہے، اولاد کے لیے بنا رہے ہیں، اولاد کو نہیں بنا رہے ہیں. انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام، اولیاء اللہ، نیک لوگ اپنی اولاد کو بناتے تھے. آئیے غور کرتے چلیں، انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنی اولاد کے لیے کتنی کوشش کی ہے. اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں آتا ہے سورہ مریم سورہ نمبر 19 آیت نمبر 55، وکان یامر اہلہ بالصلاۃ والزکاۃ وکان عند ربہ مرضیا، کہ اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دیتے، زکوٰۃ کا حکم دیتے، اور اللہ کے نزدیک یہ تو محبوب تھے ہی. اب دیکھیے، ایک نبی کو، ایک ولی کو اپنی اولاد کے سلسلے میں، عبادت کے سلسلے میں کتنی فکر ہے، کتنے لوگوں کو فکر ہے، ہمیں اور آپ کو. بچے کے سلسلے میں کیا فکر ہے معلوم ہے آپ کو؟ اچھا اسکول کہاں ہے، اچھا میرا بیٹا اگر ڈاکٹر، انجینئر، ماسٹر بن جائے تو کتنا پیسہ آئے گا، اور اگر ایکٹر بن جائے، ہیرو بن جائے تو کتنا آئے گا، فٹ بالر بن جائے تو کتنا آئے گا. فجر سے پہلے امی بھی اٹھتی، ابو بھی اٹھتے، سب کچھ تیار ہو رہا، لیکن نماز کے لیے کبھی نہ اٹھے، نہ بچوں کو اٹھایا. ہاتھ دھو لیجیے، ہاتھ دھو لیجیے، نیک اولاد نہیں ہو سکتی جب تک اولاد کے لیے فکر نہ کیجیے گا. انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کو اولاد کی بہت فکر تھی. اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دیتے ہیں، زکوٰۃ کا حکم دیتے ہیں. اب غور کیجیے، تو کیا ہمیں اور آپ کو ضرورت نہیں ہے فکر کرنے کی؟ تو اپنی اولاد کے سلسلے میں، عبادت کے سلسلے میں فکر کیجیے. فکر کریں گے آپ کا فائدہ، نہیں کیجیے گا خود آپ کا بھی نقصان، اس کا بھی نقصان. آئیے غور کرتے چلیں، توحید کے سلسلے میں، یعنی ایک اللہ اور ایک ہی اللہ کی چلے گی، بچپن سے چھوٹے چھوٹے بچوں کے دلوں میں ڈالنا اللہ کی عظمت، اللہ کی محبت، یہ آپ نے محنت کرنا تب ہو پائے گا کہ بیٹے کوئی دیکھے نہ دیکھے اللہ دیکھ رہے ہیں، اللہ کو اچھا نہیں لگتا، آپ جو ایسا کر رہے ہیں، مستی کر رہے ہیں، اللہ ناراض ہو جائیں گے. دیکھو اللہ خوش ہوتے، یہ سب نعمتیں اللہ نے دی. اچھا بچے یہ بتاؤ، دو ہاتھ، دو پیر، آنکھ، ناک کس نے دیا؟ اللہ نے دیا. اچھا یہ گھر جو اپنا ہے کس نے دیا؟ اللہ نے دیا. اچھا یہ جو اپنی گاڑی ہے جس میں ہم اور آپ گھومتے کس نے دیا؟ اللہ نے دیا. جب ہر چیز میں ذہن میں اللہ اللہ اللہ، تو وہ اللہ والا ہو جائے گا. تو اللہ کی عظمت، اس کا مقام، اس کا مرتبہ اور اللہ سے محبت بچپن سے پیدا کیجیے. اگر یہ نہیں کریں گے تو نقصان ہے.
مرتے دم تک اپنی اولاد کے سلسلے میں یہ فکر کرنا ضروری ہے، جتنے لوگ فکر کرتے ان کا فائدہ۔ اس لیے تو قرآن کریم کے آیت سورۃ تحریم سورہ نمبر 66 آیت نمبر 6، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والو تم اپنے آپ کو اور اپنے بچوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ پہلے اپنے آپ کو بچاؤ، بچوں کو بچاؤ، دونوں کو بچانا ہے۔ ایسا نہیں کہ صرف بچوں کو بچاتے رہو ہم نہ بچے رہیں، جی نہیں، یا پھر ایسا اپنی فکر کرو بچوں کی نہیں کرنا، نہیں نہیں وہ لوگ جب بڑے ہو جائیں گے تو نمازی ہو جائیں گے، سدھر جائیں گے، سونے دو، اچھا جب شادی ہو جائے گی بیٹی کی تو سدھر جائے گی، نمازی بن جائے گی، میں بوڑھا ہوں بزرگ ہوں اس لیے میں فجر میں مسجد میں جاؤں گا، بچے لوگ بعد میں پڑھ لیں گے، ضروری کیا ہے، سو رہے ہیں۔ اپنے آپ کو بھی اور اپنے گھر والوں کو بھی جہنم کی آگ سے بچاؤ، فکر کرنا ضروری ہے۔ آپ نے نہیں فکر کرنا تو کون فکر کریں گے، بچے تو آپ کے ہیں، اس لیے آپ نے فکر کرنا، ہم سب نے فکر کرنا۔ اگر ایسی فکر ہے تو کامیاب، نہیں ہے فکر تو ہاتھ دھو لیجئے، بچے بگڑ رہے، بگڑیں گے، ماں باپ کی عزت نہیں ہے۔ اس لیے دیکھیے گا کچھ لوگ ماں باپ کو مارتے ہیں، قتل کر دیتے ہیں، ذبح کر دیتے ہیں، گالی بات دیتے ہیں، برا بھلا بولتے ہیں، اچھی تربیت نہ ہونے کا نتیجہ ہے۔ توحید کے سلسلے میں فکر کیجئے کہ میرا بچہ توحید والا ہے کہ نہیں، ایک اللہ کو ماننے والا ہے کہ، پہلے سے ہم نے ذہن میں رکھا ہے، یہ سب مولویوں کا کام ہے، ہم کو تھوڑے نہ سکھانا۔ اچھا جناب جی آتے ہیں علی باتا سا پڑھا دیتے ہیں، ہو جائے گا، جناب جی کر دیں گے، آپ نے کرنا۔ یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام دنیا سے جانے سے پہلے فکر کرتے، بیٹے سب کو بلاتے۔ آئیے غور کریں، سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 132-133، ووصى بها ابراهيم وبنيه ويعقوب يا بني ان الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن الا وانتم مسلمون ام كنتم شهداء اذ حضر يعقوب الموت اذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد الهك واله ابائك ابراهيم واسماعيل واسحاق اله واحدا ونحن له مسلمون۔ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام اور یعقوب علیہ الصلاۃ والسلام کی وصیت اپنے بچوں کے سلسلے میں، بیٹے مرتے دم تک ایک اللہ کی عبادت کرنا، خاتمہ ہو اسلام پر، خاتمہ ہو۔ کیا تم لوگ حاضر تھے جب یعقوب علیہ الصلاۃ والسلام کی موت کا وقت آیا، اپنے بچوں کو جمع کیا؟ ہم اور آپ بھی جمع کرتے اپنے بچوں کو، بیٹا دیکھ فلانے سے ٹینشن چل رہا، کیس اٹھانا نہیں، اور وہ نکل جاتی، جی نہیں۔ کچھ مائیں ایسی ہیں گھر کا وہ شوق، ارے ایک مرتبہ نظر اوپر اٹھائی چھت کی طرف، شاید کہ چھت تیار نہ ہو، شاید کہ چھت بنی ہوئی نہیں ہے، نظر اٹھائی، اس کا مطلب ہے کہ ممی کہہ رہی ہے کہ چھت تیار ہو جا، اس کے بعد روح نکل گئی۔ نیک لوگ، اچھے لوگ اپنی اولاد کے سلسلے میں توحید کی فکر کرتے۔ آج ہم کو فکر ہے اچھے اسکول کی، اچھے جاب کی، گڈ کیریئر کی، بہترین کیریئر، اپنے پیر پر کھڑا ہو جائے، لیکن ایک اللہ کو ماننے والا ہو جائے، ایک اللہ کی ماننے والا ہو جائے، ایک اللہ سے محبت کرنے والا ہو جائے، کتنے لوگوں کو فکر ہے؟ ما تعبدون من بعدی، میرے بچوں میرے بعد کس کی عبادت کرو گے؟ اسے یہ بھی پتا چلا انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام بھی ہمیشہ کے لیے جاتے، ورنہ یہ بول سکتے تھے کہ ابا جان ابھی کچھ وقت کے بعد آپ آ ہی جائیں گے، پتہ چل ہی جائے گا، لیکن کیا کہا، ہم عبادت کریں گے، اور پھر باپ دادا کا بھی نام لیا، ہم معبود برحق اکیلا اللہ کی عبادت کریں گے اور ہم اسی کے فرما بردار بن کے رہیں گے۔ تو اچھی تربیت کا نتیجہ ملتا ہے اور اچھی تربیت کا اثر ہوتا ہے۔ نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی فکر کی، لیکن اس کی ماں کا اثر زیادہ تھا، تو ماں کا کردار بنانے میں بھی ہے اور ماں کا کردار بگاڑنے میں بھی ہے۔ اس لیے آپ دیکھیے گا کہیں کہیں ابا ذرا سختی کرتے تو ممی بیچ میں آ جاتی، بھائی جبکہ غلط ہے بیچ میں نہیں آنے کا۔ کچھ ممی ایسی ہے، بیٹا بولتا ممی بہترین موبائل دینے کا، ایک دم لمبا والا، یہ کروں گا وہ کروں گا، کچھ ممی خود ہی بولتی ہے جا فلم دیکھ، کچھ پاپا بھی ایسا بولتے جا دیکھ، ارے ابھی جوانی ہے ابھی کچھ کر لے، گیا ہاتھ سے، گیا گیا ہاتھ سے، اگر ایسے ہی دماغ میں آپ کے رہے گا تو گیا ہاتھ سے۔ ماں کا اثر، باپ کا اثر، اثر قبول کرتے۔ نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے کوشش کی، سورہ ہود سورہ نمبر 11 آیت نمبر 42، یا بنی ارکم معنا ولا تکن مع الکافرین، بیٹے میرے ساتھ سواری میں سوار ہو جاؤ، کافروں کے ساتھ مت ہو۔ تو کیا کہا کنان ہے نا، قال صحابی الی جبل یعصمونی من الماء قال لا عاصم اليوم من امر الله الا من رحم وحال بینهم الموج فکان من المغرقین۔
जी मैं पहाड़ पर चढ़ जाऊंगा, पहाड़ मुझे बचा लेगा। आज कोई नहीं बचा सकता। मौज बीच में हायल हुआ, वो डूबने वालों में से हो गया। कभी कभी बच्चों की वजह से माँ बाप को भी सुनना पड़ता। नूह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की तो अल्लाह ने कहा कि नहीं, ये आपका अहल नहीं है। वनादा नूह रब्बहु फ़क़ाल रब्ब इन इब्नी मिन अहली व इन वादकल हक़ व अंत अहकमुल हाकिमीन قال يا نوح انه ليس من اهلك انه امر غير صالح فلا تسلم ما ليس لك به علم اني اعوذك ان تكون من الجاهلين قال رب اني اعوذ بك ان اسلك ما ليس لي به علم والا تغفر لي وترحمني اكن من الخاسرين سوره حسر نمبر 11 ایت نمبر 45 46 47 پڑھیے نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا میرے رب یہ میرا اہل ہے اللہ نے کہا کہ نہیں میں ترجمانی کر رہا ہوں یہ آپ کے اہل میں سے نہیں ہے آپ کے گھر والوں میں سے نہیں ہے اس کا عمل صحیح نہیں ہے اپنی اولاد کے سلسلے میں توحید کی فکر کیجئے ایک اللہ کو ماننے والا ہے کہ نہیں جب بار بار بتاتے رہیں گے تو وہ چیز بیٹھے گی لیکن اس بچے نے اپنی ماں کا اثر قبول کر لیا نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی ایمان والی نہیں تھی ارے نبی کا گھرانہ ملا پھر بھی وہ ایمان نہیں لائی کتنی بدنصیب عورت ہے وہ آج بھی آپ دیکھ لیجئے کچھ شوہر بڑے نیک لیکن اس کی بیویاں بڑی ٹیڑھی आदमी बड़ा सीधा साधा लेकिन उसकी बीवी बड़ी टेढ़ी है कभी कभी उल्टा भी है बीवी बड़ी अच्छी है लेकिन उसका शौहर उसका आदमी शराबी कबाबी जुआरी बेईमान क्या जोड़ी है परेशानी बढ़ गई तो नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने बेटे के लिए ऐसा कहा तो रब ने कहा कि नहीं इन्नहु अमलुन गैरु सालिह इसका अमल सही नहीं है या आपके अहल में से है ही नहीं तो पता चला दीनी रिश्ता बड़ा है खूनी रिश्ता बड़ा नहीं है دیکھا آپ نے تو اپنی اولاد کے سلسلے میں فکر مند رہنا بہت ضروری ہے اگر رہیں گے تو اس کا فائدہ نہیں رہیں گے تو اس کا نقصان ہے آئیے چلے دیکھتے ہوئے چلے لقمان ہے ایک حکیم ہے ان کی حکمت بہت مشہور ہے عربوں کے اندر بھی مشہور ہے سورہ لقمان سورہ نمبر 31 آپ پڑھیے اس کے اندر جو 8 آیتیں ہیں بہترین ماں باپ بننے کے لیے بہت فائدہ مند ہے اس کو بار بار پڑھنی چاہیے اچھا آپ لوگوں نے پڑھا ہے کیا آپ میں سے کتنے لوگوں نے سورہ لقمان پڑھی ہے معلوم ہی نہیں قرآن سے تو محبت ہے ہی نہیں نبی کا نام لے کر جھوم جاتے ہیں اور نبی کی بات سے گھوم جاتے ہیں یہ نا اللہ کا نام آیا آہا محبت لیکن اللہ کی بات آئی تو اس پر عمل کرنا جی نہیں آپ کو اگر بہترین ماں باپ بننا ہے آئیڈیل پیرنٹس بننا ہے تو سورہ لقمان سورہ نمبر 31 کی آیت نمبر 12 سے آیت نمبر 19 تک 8 آیتوں کو بار بار پڑھیے اگر ان آیتوں کو پڑھیں گے اور اس پر عمل کریں گے انشاءاللہ آپ کی اولاد آپ کے لیے مثالی ہے آپ کو گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہے دعا کریں اللہ سب کی اولاد کو نیک بنا دے زور سے بولیے آمین لقمان نے اپنے بچوں کو نصیحت کی وہی انداز ہمارا اور آپ کا ہونا چاہیے نیک لوگ ہمیشہ اپنی اولاد کے لیے فکر کرتے توحید کے لیے فکر کرتے عبادت کے لیے فکر کرتے اچھے اخلاق کے لیے فکر کرتے آج دیکھیے کتنے بچے بگڑے ہوئے ہیں بات بات پر گالی بکھ رہے ہیں ماں بہن کی گالی ارے بھائی غلطی آدمی سے ہوئی اس کی ماں سے تھوڑے نہ غلطی ہوئی کہ ماں کو گالی دے گا کہاں سے سیکھتا ہے وہ گالی بڑی سگریٹ تمباکو کھا رہے ہیں گھوم رہے بال کاٹے ہوا ہے کس انداز کا بال کاٹے ہوا ہے کون سکھا رہا ماں باپ کمزور ہیں فٹ بالر کے حساب سے بال کاٹتا ہے کھلاڑی کے حساب سے بال کاٹتا ہے فلمی دنیا کے ہیرو کے حساب سے بال کاٹتا ہے کپڑا پہننے کا بھی انداز ان کا نرالا ماں باپ خرید کے لا کے دیتے ہیں آج دیکھیے بچیوں کے کپڑے جو ہیں وہ چھوٹے ہو گئے کیوں مارکیٹ میں کپڑا ملتا ہی نہیں ایک بھی مارکیٹ آپ بتائیے بتا سکتے جہاں فل آستین والا چھوٹی بچی کا کپڑا ملتا ہو چھوٹی بچی کے لیے فل آستین کا کپڑا ملتا ہو ایک بھی دکان بتائیے بتا سکتے کوئی خریدنے والا ہی نہیں تو نہ کوئی بیچنے والا نہ کوئی خریدنے والا نہ کوئی بیچنے والا ہے بچپن ہی سے تو پورا جسم دکھانے والا کپڑا پہنا رہے تو اثر کیا ہوگا کپڑے کا اثر ہوتا ہے یاد رکھیے گا اس لیے اس سلسلے میں فکر مند ہونا ضروری ہے نہیں فکر کریں گے دوسرا کون کرے گا آپ کے لیے فکر کوئی نہیں کر سکتا لقمان اپنی اولاد کو نصیحت کرتے ہوئے کہتے آیت نمبر 13 سے وہ سلسلہ شروع ہوتا یا بنی لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم دیکھیے نمبر 1 بیٹے میرے بیٹے دیکھیں کتنا پیارا انداز ہے آج کل لوگوں کا انداز بھی دیکھ لیجئے بدل گئے اب ادھر آ دیکھیے میری زبان ذرا رف ہے لیکن پیغام جو دینا چاہ رہا ہوں وہ وہی ہے کہ ایسے ہی چل رہا ہے اے ادھر آ
پیارا انداز، جب آپ کو کسی بات کو سمجھانا ہوتا نا، جب آپ نے کوئی بات سمجھانا ہوتا، پیارے انداز، میرے بیٹے، بابو، اوہو دیکھ لیجئے کیسے کیا ہو رہا، کتنے لوگ بہت محبت کرتے، کیونکہ بیٹا ہے نا، بہت پیار کرتے، محبت کرتے، اور بیٹی ہے تو زیادہ دھیان وان نہیں دیتے۔ اگر غلطی پر ٹوکنا اور سمجھانا ہے، اور خاص طور پہ سمجھانے والی بات ہے، تو پیارے انداز سے، میرے بیٹے، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا، شرک بہت بڑا ظلم ہے، اللہ تعالیٰ کو وہ چیز پسند نہیں ہے، اللہ تعالیٰ اکیلے ہیں۔ سورہ اخلاص پڑھوائیے، سورہ اخلاص سورہ نمبر 112، قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد، کہہ دیجئے اللہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، اللہ کوئی ماں باپ نہیں، اللہ کوئی بال بچے نہیں۔ تو اپنی اولاد کو بچپن ہی سے سکھائیے، یہ عقل مند ہیں حکیم جو اپنی اولاد کو سکھا رہے ہیں۔ تو ہمیں اور آپ کو بھی فکر کرنا، اگر ایسا فکر کرتے ہیں تو بڑا فائدہ۔ پھر آگے کہا کہ ہم نے انسان کو وصیت کی کہ ماں باپ کے ساتھ صحیح رہے، خاص طور پہ ماں، ماں نے تکلیف پر تکلیف اٹھا کے پیٹ میں رکھا، اس کے بعد جنا ہے، تو بچپن ہی سے آپ کو سکھانا پڑے گا، بچے، بیٹے، امی نے بڑی تکلیف اٹھائی ہے، امی کا خیال رکھنا، پاپا کا خیال رکھنا، یہ خود بھی بتانا پڑے گا، تب صحیح ہو پائے گا۔ اور خاص طور پہ ماں کا ذکر، کتنی تکلیف اٹھاتی ہے ماں، اور ایک نوجوان لڑکا اپنی ماں کا دل توڑ دیتا ہے، تو ایسی ہے، پگلی کہیں کی، پرانے زمانے کی ہے، اصل میں اوڑھنی کی جو مہک لگ گئی ہے، جانتے ہیں نا اوڑھنی، اوڑھنی کی مہک لگ گئی ہے، وہ جو باہر والی آئی ہے گھر پہ قبضہ کرنا چاہتی ہے، ارے ماں ماں ہی رہے گی، بیوی بیوی ہی رہے گی، بہن بہن ہی رہے گی، کوئی ایک دوسرے کا جگہ نہیں لے پائے گی، کاہے کو ٹینشن پالنے کا۔ تو بچپن سے سکھانا پڑے گا، ماں نے بہت تکلیف اٹھائی ہے، 9 مہینے تک پیٹ میں کسی نے رکھا، بولیے، امی نے۔ جس وقت ہم اور آپ دنیا میں آئے، امی کی یہ حالت تھی کہ بیچاری دنیا سے چلی جائے گی، اور پاپا کی کیا حالت ہے، وہ مٹھائی تقسیم کر رہے تھے اس وقت، اوہ بیٹا پیدا ہوا ہے، اور بیچاری ماں دنیا سے جانے والی۔ اس لیے تربیت میں یہ بتانا بھی ضروری، ماں باپ کی خدمت اگر ایسا بتائیں گے، بچپن سے ڈالیں گے، اولڈ ایج ہوم میں نہیں جانا۔ بوڑھے لوگوں کو دیکھیے، پڑھے لکھے لوگ جو ماڈرن بولتے ہیں اپنے آپ کو، اب دیکھیے امریکہ، برطانیہ، فرانس، جرمنی، ویسٹرن کلچر کے چاہنے والے لوگ، اپنے انڈیا میں بھی اولڈ ایج ہوم بنے ہوئے ہیں، ارے مسلم ممالک میں بھی ہے، آپ دیکھ لیجئے کہاں کہاں، جہاں بوڑھے ماں باپ کو وہاں رکھ دیا گیا ہے۔ صحیح ہے رکھنا، کتنا غلط ہو رہا ہے، کیا گزرتی ہوگی، ہمارے ماں باپ نے ہم کو نہیں چھوڑا لیکن ہم چھوڑ کے آ جاتے ہیں۔ تو اپنے بچے کو بچپن سے ماں باپ کی خدمت پر ابھاری، باپ کے لیے ضروری ہے کہ بار بار یہ کہے، بیٹا اپنی ممی کا خیال رکھنا، اور ممی بھی کہے، بیٹا پاپا کا خیال رکھنا، ایک دوسرے کے تعاون ضروری ہے، تبھی کام آگے بڑھے گا۔ ارے جب پہیا دونوں صحیح رہے گا تب نہ گاڑی چلے گی، جب پہیے صحیح نہیں رہے گا تو گاڑی چل پائے گی۔ تو اپنی اولاد کے سلسلے میں دونوں کو مل بیٹھ کے کام کرنا پڑے گا، سوچنا پڑے گا، ذمہ داری نبھانی پڑے گی، کوئی بھاگ نہیں سکتا، جی میں نہیں کروں گا، میں نہیں کروں گی، نہ۔ اب آپ کو اللہ نے ذمہ دار بنایا، اپنی ذمہ داری نبھا لیجئے، کوشش کیجئے۔ پھر آگے ہے، لقمان علیہ الصلوۃ والسلام، یعنی ایک آدمی اپنے بیٹے کو بولتے، آیت نمبر 16 میں سورہ لقمان سورہ نمبر 31، یا بنیا انہا ان تک مثقال حبۃ من خردل فتکن فی صخرۃ او فی السماوات او فی الارض یأتی بها اللہ ان اللہ لطیف خبیر، میرے بیٹے ذرہ برابر نیکی، چاہے وہ چٹان میں ہے، آسمانوں میں ہے، زمین میں ہے، رب اس کو لائے گا، وہ بڑا باریک بین ہے اور ہر چیز کی خبر رکھنے والا ہے۔ اگر بچپن سے آپ نے ڈال دیا، بیٹا اللہ دیکھ رہے ہیں، اللہ دیکھ رہے ہیں، تو وہ پوچھیں گے اللہ کون ہے، جس نے ہم سب کو پیدا کیا، وہی کھلاتا ہے۔ اچھا یہ بتائیے بیٹے، انڈا کھائیں نا، انڈا دینے والا کون، ممی نے بنایا، کس نے دیا، اللہ نے دیا ہے۔ اچھا یہ گیس کا چولہا کس نے دیا، اوہو اللہ نے دیا۔ اچھا بیٹے یہ بتانا، بیٹی یہ بتاؤ، یہ کھلونا کس نے دیا، اللہ نے دیا۔ اچھا دیکھیے، اگر کھلونا آپ توڑیں گے نا تو کون دیکھ لیں گے، اللہ دیکھ لیں گے۔ اچھا آپس میں مستی کریں گے، اللہ دیکھ رہے ہیں۔ کیا کرتے ہم اور آپ اپنے بچے کو کیسے ڈراتے، بھائی خاموش رہا، ابھی ڈاکٹر کو بلاؤں گا، سوئی دے دیں گے وہ، پولیس والے کو بلاؤں گا، پولیس مارے گی۔ اور کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا، میری ان آنکھوں نے دیکھا، آپ نے بھی دیکھا ہوگا، پولیس والے کے سامنے بچہ جاتے رہتا، چھوٹا بچہ جاتے رہتا، ممی بھی جا رہی ہے، تو ممی ڈراتے رہتی، دیکھ پولیس والے کھڑے، ماریں گے۔ کیوں ڈرا رہے ہیں آپ انسان سے، کیوں ڈرا رہے ہیں؟ اچھا ٹیچر کے پاس جاؤں گا، جاؤں گی، بول دوں گا، بول دوں گی،
پیٹیں گے تیرے کو. اللہ کا ڈر پیدا کیجیے بیٹے, اللہ دیکھ رہے ہیں, اللہ بہت محبت کرنے والے ہیں, اللہ اور دیں گے سامان, اللہ اور کھانے پینے کی چیز دیں گے, اور چاکلیٹ دیں گے, اور کھلونا دیں گے, پیار محبت, تب بچے صحیح رہیں گے ورنہ بگڑ جائیں گے, ہاتھ سے نکلیں گے. تو اللہ کا ڈر اور خوف پیدا کیجیے, اللہ دیکھ رہے ہیں, تو فوراً ان کے دماغ میں آنا چاہیے مستی کی, اللہ دیکھ رہے ہیں. اب آگے کیا ہے, یا بنی اقم الصلاۃ, میرے بیٹے نماز پڑھنا. اچھا آپ لوگوں میں سے بتائیے کتنے لوگ خود نمازی ہیں؟ آج کل نمازیوں کی قسم جانتے ہیں آپ, اصلی, نقلی, فصلی, وصلی. کچھ اصلی بھی, اللہ ہم سب کو اصلی بنا دے, زور سے بولیے آمین. نقلی بھی ہے, کچھ دن پڑھے کچھ دن چھوڑے. کچھ لوگ ایسے بھی ہیں وصلی, ملانے والے, اگر یہ کام ہو گیا تو کروں گا نہیں تو نہیں. فصلی, کبھی پڑھے کبھی چھوڑے. کاہے کو بھائی, آٹھ کی کھاٹ کی 360 کی, آٹھ والی جمعہ کی پڑھ لی, کھاٹ والی جنازے کی, اور 360 والی عید بقرعید کی پڑھ لی, اللہ اللہ خیر صلاح. ہمارے بچے نمازی بنیں گے, فکر کرنا ضروری ہے. یا بنی اقم الصلاۃ, میرے بیٹے نماز پڑھنا. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا حکم دیا, سنن ابی داؤد کتاب الصلاۃ کتاب نمبر 2 باب نمبر 26, بتائیو امر الغلام بالصلاۃ, حدیث نمبر 495, مروا اولادکم بالصلاۃ. عمر بن شعیب نبی جدی سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مروا اولادکم بالصلاۃ وہم ابناء سبع سنین, اپنے بچوں کو نماز کا حکم دو جب وہ 7 سال کے ہو جائیں. 60 سال کے ہو جائیں, یہ ترجمہ صحیح لگ رہا ہے؟ 60 سال کے بزرگوں کی وجہ سے ہماری مسجدیں آباد ہیں. اپنے بچوں کو نماز کا حکم دو جب وہ 7 سال کے ہو جائیں. کیسے ہو پائے گا؟ ممی گھر کے اندر پڑھتی ہے, بیٹا اب آپ نے پڑھنا. بچے نقالی بہت کرتے دیکھ کر, بیٹی پڑھنا, اس کے لیے چھوٹا سا مسلح لے آئیے, ارے چھوٹا سا برتن لے آئیے وضو بنانے کا, کتنا مزہ آئے گا. تربیت ایسی ہوگی, اور بچے کی سطح پر جا کر سوچئے ان کا دماغ کیسا ہے, اس کے دماغ کے حساب سے چلیے. اپنے دماغ کے حساب سے چلائیے گا کبھی کامیابی نہیں ملے گی. اس کے دماغ کے حساب سے صحیح کیا ہو سکتا ہے وہ کوشش کرنا. بیٹے نماز پڑھنا, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بچوں کو نماز کا حکم دو جب وہ 7 سال کے ہو جائے, تب نہ عبادت کی تربیت ہوگی, تب وہ نمازی بنیں گے. وَاضْرِبُوهُمْ عَلَيْهَا وَهُمْ أَبْنَاءُ عَشْرِ سِنِينَ, جب وہ 10 سال کے ہو جائے اور نماز نہ پڑھتے ہو تو مارو. کتنے لوگ نماز نہ پڑھنے پہ مارتے ہیں, مستی کیا تو مارے, زیادہ چلایا تو چیونٹی کاٹ لیا, چلاتے رہتا ہے, زیادہ کچھ ہوا اٹھایا اور پٹک دیا تاکہ شانت رہے. بچے شانت رہیں گے, ارے بچے مستی نہیں کریں گے تو جوان ہونے کے بعد مستی کریں گے, وہ تو ٹائم ہی ہے ان کا مستی کرنے کا. تو آپ نے ادم جھیلنا, صبر کرنا, بچے بچے جیسی ہی مستی کریں گے, وہ تو ہوتے ہی رہے گا. اس لیے دادی ماں جس گھر میں ہوتی ہے وہ اپنے پوتے کا پوتی کا خیال رکھتی, جہاں پاپا نے مارا ممی نے مارا فوراً بھاگ کے وہاں چلے جاتے, پھر دادی ماں بولتی اے پہلے تو اپنا خیال لگ, تو جب بچہ تھا تو اس سے زیادہ مستی کرتا تھا. لیکن کچھ لوگ کیا بولتے, ماں کے اندر بھی اور باپ کے اندر بھی نا, ارے ہم لوگ کتنے اچھے تھے, ماں باپ کی بات مانتے تھے, مستی نہیں کرتے تھے, فوراً اپنے آپ کو بڑا بول دیے. کبھی بھی مت کیجیے گا اپنے بچوں کے ساتھ, بچے بچے ہی رہیں گے تب وہ چچے بنیں گے, اور بہت سچے ہوتے من کے ہو. زیادہ سختی کیجیے گا کچھ نہیں, ہاں نماز کے لیے مارنے کا یہ حکم ہے. نماز کے علاوہ میں کوئی حدیث نہیں جانتا کہ جس کے اندر یہ آیا ہو کہ اپنے بچوں کو مارو. اس لیے جو لوگ مستی کی وجہ سے مار رہے ہیں, لیکن مارنے کا بھی انداز ہونا چاہیے. کتنا پیارا انداز کہ وہ سیکھ جائے, اور ایسا انداز کہ اس کو پتہ چلے او ہو ہاں, ارے آنکھ بھی دکھا دیں گے تو آپ کی آنکھ مار کا کام کرنی چاہیے. ویسی آنکھ بنائیے تو کیا, بڑی بڑی آنکھ بنا لیجیے گا. یعنی لگنا چاہیے کہ پاپا ناراض ہے, ممی ناراض ہے, آنکھ ہی مار کا کام کرتی. کبھی ڈانٹ دیا ختم, اب وہ کئی دنوں کے لیے, اب بار بار ڈانٹتے رہیں گے, بار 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 عادت لگ گئی ہے, پاپا اب یہی بولیں گے, ممی اب یہی بولے گی. جھیلتے رہو جھیلتے رہو جھیلتے رہو. گھر کو جنت بنائیے, جہنم مت بنائیے, اور زیادہ غصے میں مت آئیے, کنٹرول کیجئے, نماز کا حکم دیجئے. میرے بیٹے نماز پڑھو. پھر آگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حدیث میں بیان فرمایا, وَفَرَّقُوا بَيْنَهُمْ فِي الْمَزَاجِ, اور جب وہ 10 سال کے ہو جائیں تو ان کے بستر الگ کر دو. تو لقمان علیہ الصلاۃ والسلام اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے کہتے, یا بُنَيَّ أَقِمِ الصَّلَاةَ وَأْمُرْ بِالْمَعْرُوفِ وَانْهَ عَنِ الْمُنكَرِ وَاصْبِرْ عَلَىٰ مَا أَصَابَكَ إِنَّ ذَٰلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ. بیٹے نماز قائم کرنا, بھلائی کا حکم دینا, برائیوں سے روکنا, صبر کرنا, یہ پکے کاموں میں سے ہے. آج کے درس میں بس اتنا ہی, اسی سلسلے کو ہم آئندہ درس میں بھی لیں گے, اور آئندہ درس کا بھی عنوان انشاءاللہ ہوگا بچے کیوں بگڑتے ہیں.
کہیں جائیے گا نہیں، یہ درس آپ سے چھٹے نہیں، پورا درس سنیے انشاءاللہ ہم سب کا بڑا فائدہ. اللہ سے دعا ہے اللہ ہماری اولاد کو نیک بنا دے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.